रेलवे निजाम तब से कायम है जब बरसगीर पाको हिंद में बरतानवी राज कायम था। 1861 में पाकिस्तान में पहली रेलवे लाइन कराची से सिंध के शहर कोटरी तक बिछाई गई और इसके कुछ साल बाद 1867 में मुल्तान से लाहौर को मिलाया गया और 1920 तक पाकिस्तान में काफी हद तक रेलवे का मरबूत निजाम कायम हो चुका था, जिसे तकसीम हिंद से पहले नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का नाम दिया गया। पाकिस्तान बनने के बाद इसको PWR कहा गया। इस वक्त पाकिस्तान के रेलवे लाइन की लंबाई 8100 किलोमीटर थी और क़याम पाकिस्तान के बाद अब तक कोई खातिर खा इजाफा ना हो सका, मां सवाए 4 सद्दा मर्दान रूट के। 1960 तक हमारे पास भाप से चलने वाले इंजन मौजूद थे जो बरतानिया ने मुहैया किए और आहिस्ता आहिस्ता डीजल इंजन का रुझान शुरू हुआ। 2015 से अब तक डीजल इंजन का ही इस्तेमाल किया जा रहा है। 1970 तक रेलवे का निजाम कदरे बेहतर माना जाता था। 1970 में रेलवे की कुल आमदन 24 अरब रुपए थी और मुलाजमों की तादाद 70,000 के करीब थी। 1971 में भुट्टो हुकूमत के दौर में रेलवे का निजाम मुतासिर होने लगा। चंद बरस पहले रेलवे का निजाम इस कदर बुरा था कि 2013 तक रेलवे की आमदन सिर्फ 18 बिलियन थी और 2013 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आने के बाद रेलवे का निजाम ख्वाजा सारफी के हाथों में दिया गया तो किसी हद तक बेहतरी आने लगी। रेलवे की आमदन में 44 साल बाद 1 अरब रुपए ज्यादा इजाफा हुआ, यानी 2014 में रेलवे की आमदन 25 अरब और मुलाजमीन की तादाद 86,000 तक जा पहुंची। 2016 में रेलवे की कुल आमदन 40 बिलियन तक जा पहुंची है। अफसोस इस बात का कि पाकिस्तान में रेलवे का निजाम बाकी ममालिक की तरह बेहतर ना किया जा सका। हर साल बजट तो मुख्तस किया जाता है लेकिन रेलवे के निजाम में कोई बेहतरी ना आ सकी। ना तो नए रूट्स बने, ना ही जदीद ट्रेनें चलाई गईं, ना ही जदीद ट्रैक बन सके, ना ही जदीद रेलवे जंक्शन बनाए जा सके और ना ही रेलवे को अंडरग्राउंड किया जा सका। यही वजह है कि हमें आए दिन मुख्तलिफ हादसात का सामना करना पड़ता है। चीन, अमेरिका, बरतानिया, जापान, रूस और भारत, कनाडा जैसे ममालिक रेलवे के निजाम में इस कदर आगे निकल गए कि बुलेट ट्रेन, अंडरग्राउंड ट्रेन का इस्तेमाल भी काफी सालों से चलता आ रहा है। चीन दिन ब दिन ट्रेन के निजाम में बेहतरी ला रहा है। चीन के महकमा रेलवे ने 2016 में 571 नई ट्रेनें चलाने का ऐलान किया, जिनमें 563 ट्रेनें हाई स्पीड थीं। 2016 की चीनी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक चीन में 6,284 मुसाफिर ट्रेन चलाई जा रही है, जिनमें 3,770 ट्रेनें हाई स्पीड ट्रेजर, जिन्हें बुलेट्स ट्रेन भी कहा जाता है, चलाई जा रही हैं। बुलेट्स ट्रेन 350 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलती है, जो कि 2300 किलोमीटर की मुसाफत 9 घंटे में तय करने की सलाहियत रखती है। इसी तरह बरतानिया में रेलवे का निजाम 1825 में कायम हुआ और इस वक्त तक 15,799 किलोमीटर तक रेलवे ट्रैक का जाल बिछ चुका है, जिसमें 5,331 किलोमीटर तक का ट्रैक इलेक्ट्रिकल फील्ड है। इस वक्त बरतानिया रेलवे के निजाम में 17वां बड़ा मुल्क है। जिन ममालिक में रेलवे का बड़ा निजाम मौजूद है उनमें से पहले नंबर पर अमेरिका, जिसकी रेलवे लाइन की लंबाई 2,50,000 किलोमीटर है, जिसमें से इलेक्ट्रिक फील्ड 1,600 किलोमीटर है। चाइना 1,21,000 किलोमीटर के साथ दूसरे, 86,000 किलोमीटर के साथ रूस तीसरे, भारत 68,525 किलोमीटर के साथ चौथे, कनाडा पांचवे और पाकिस्तान 7,791 किलोमीटर के साथ 28वें नंबर पर है। क्या पाकिस्तान रेलवे में तरक्की के वो मनाजिल तय कर पाए जो बाकी ममालिक तय कर चुके हैं? क्या पूरे मुल्क में रेलवे ट्रैक का जाल बिछाया जाएगा या हमेशा की तरह ये ख्वाब ही रह जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान रेलवे सस्ता तरीन ज़राए आमदोरफ़्त समझा जाता है। अंग्रेज़ दौर की बनी इस पाकिस्तान रेलवे को हर दौर में बेहतर करने की कोशिश की गई। अगर गुज़िश्ता 3 साल का जायज़ा लिया जाए तो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, जो मुस्लिम लीग नून से जिनका ताल्लुक़ है, मुस्लिम लीग नून ने 2013 में जब वफाक में हुकूमत संभाली तो बाज़ लोग कहते हैं कि पाकिस्तान रेलवे में बहुत ज़्यादा तब्दीली आई। उससे पहले पाकिस्तान रेलवे का जो हाल था वो भी हम सब के सामने था। 2013 के बाद इसमें कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं कि पाकिस्तान रेलवे में बहुत ज़्यादा तब्दीली आई, बहुत ज़्यादा बेहतरी आई। लेकिन साथ ही साथ जो 2013 के बाद पाकिस्तान रेलवे या पाकिस्तान जो रेलवे ट्रेन है इसको हादसात पेश आए, उसको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। एक अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन गुज़िश्ता 4 सालों के दौरान 450 से ज़ायद रेलवे को जो है वो हादसात पेश आए हैं। अभी भी मुल्क भर में तकरीबन 2400 से ज़ायद ऐसे क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं
جن کو انتہائی خطرناک قرار دیا گیا ہے. بجٹ بھی پاکستان ریلوے کے لیے ایلوکیٹ کیا گیا ہے بہت زیادہ گزشتہ برس. اس کے باوجود ہم ان کراسنگ پوائنٹس کو یا جہاں پر کوتاہیاں ہیں ان کو دور کیوں نہیں کر سکے. آج ہم پاکستان ریلویز پر بات کریں گے کہ اس کا سٹرکچر کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے. گزشتہ 70 سالوں میں ہم نے ریلوے کو کہاں سے کہاں لا کر کھڑا کر دی. یہ ہمارا وہ اثاثہ ہے جس سے ہم نہ جانے کتنا زر مبادلہ کما سکتے ہیں, نہ جانے اس کو بہتر کر کے ہم لوگوں کو کتنا فائدہ دے سکتے ہیں. لیکن کیوں ہر جمہوری دور میں اس ریلوے کو نقصان ہوا ہے, اسی پر آج ہم بات کریں گے. پروگرام کے آغاز میں نجم ولی صاحب جو ڈائریکٹر جنرل ہیں پبلک ریلیشنز پاکستان ریلویز کے, ان سے بات کریں گے. نجم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر, پاکستان ریلویز کو ہم بہتر, یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں, پاکستان ریلویز کو کیوں ہم آج تک بہتر نہیں کر سکے. ہر جمہوری دور میں یہ دعویٰ کیا گیا ریلوے بہت بہتر ہوگی, 2013 کے بعد بہت کام ہوئے, لیکن آج بھی ریلوے کیوں سسک کے چل رہی ہے, کیوں ہم اس کو بہتر نہیں کر سکے. ریلوے بالکل سسک کر نہیں چل رہی. ایک بیمار اور راغر ریلوے تھی, مرتی ہوئی ریلوے تھی آج سے 3-4 سال پہلے. آپ نے جمہوری دور کی بات کی, میں جمہوریت پر تو ہمارا کمپرومائز کوئی ہو ہی نہیں سکتا. جمہوریت ہی واحد سسٹم ہے جو اس ملک کو آگے لے جا سکتا ہے, جس میں احتساب ہوتا ہے, جس میں جواب دہی ہوتی ہے. عامریت کی کوئی وکالت نہیں ہے اس حوالے سے. میرا یہ ایک علیحدہ آپ کی بات میں نے دیکھا تو وہ آپ نے کہا کہ بجٹ جو ہے 2400 لیول کراسنگز کی آپ کی نے بات کی, آپ نے کہا جی بجٹ مختص کیا جاتا ہے. پاکستان ریلویز کی ذمہ داری کیا ہے؟ پاکستان ریلویز کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا انفراسٹرکچر بنائے, وہ اپنی پٹری بچھائے, اپنے ریلوے اسٹیشن بنائے, اس پر ٹرین چلائے. اس پر اگر کسی کو رستہ چاہیے, اگر کسی کو اپنے شہریوں کے لیے, چاہے وہ صوبائی حکومت ہے, چاہے وہ ضلعی حکومت ہے, مقامی حکومت ہے, تو رستہ اسے بنانا پڑے گا. پاکستان ریلویز کی یہ ذمہ داری, یہ قانون کہتا ہے, یہ وہ قانون کہتا ہے جو انگریز کے دور سے چلا آ رہا ہے. تو ہماری ذمہ داری اگر رستے بنانا تو پھر تو ہم رستے ہی بناتے رہ جائیں گے. یہ صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے. واقعی یہ بات ٹھیک ہے کہ تقریباً 2400 سے 2500 کے قریب ہمارے پاس ایسے لیول کراسنگز موجود ہیں جو ان مینڈ ہیں, نہیں انتہائی خطرناک نہیں, ان مینڈ ہیں, وہاں پر کوئی بھی ڈیوٹی پر موجود نہیں ہے. تو اس کو اگر مینڈ کرنا ہے, وہاں پر پھاٹک لگانا ہے, وہاں پر رستہ بنانا دینا ہے, تو یہ صوبائی حکومتوں کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. لیکن بہت افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ پنجاب حکومت نے اب 75 جو ہیں پچھلے سال ان مینڈ کو مینڈ کیا. ابھی آج ہی جب ہم بات کر رہے ہیں, آج ہی مزید 75 کے لیے فنڈز جاری کرنے کے لیے چیئرمین پی این ڈی نے کر دیا. پاکستان ریلویز ہی دے گا نا, ہم تو بار بار کہہ چکے, بار بار خطوط لکھے جا چکے, بار بار, یعنی کہ خواجہ سعد رفیع کی ایک پریس کانفرنس میں یہاں تک کہنے پر مجبور ہو گئے کہ اگر صوبائی حکومتیں اپنا کردار ادا نہیں کرتی تو کیا ہم ان لیول کراسنگز کو بند کر دیں, ہم یہ رستوں کو ختم کر دیں. اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ آبادیاں آپس میں تقسیم ہو جائیں گی, رستے رہنے کو اور بہت دور دور تک آپ کو رستہ نہیں ملے گا. یہاں تک کہا گیا. لیکن معذرت کے ساتھ آج پنجاب حکومت نے 75 اور انہوں نے کہا جی 778 ملین ہم جاری کر رہے ہیں. لیکن قائم علی شاہ صاحب جب وزیر اعلیٰ سندھ تھے تو 1 روپیہ جاری نہیں کیا گیا. مراد علی شاہ صاحب 5 کروڑ روپے جاری کر رہے ہیں, ان کی طرف سے ملے ہیں, وہاں پر سندھ میں کچھ ہو رہے ہیں. کے پی کے وزیر اعلیٰ, ان سے ہماری درخواست ہے کہ ابھی حال ہی میں وہاں پر بھی ایک ٹرین کے آگے گاڑی آ گئی, اور وہ گاڑی جو تھی اس میں 3 پولیس کے افسران تھے, وہ قیمتی جانیں تھیں. اگر وہاں پر وہ بھی ہمیں فنڈز جاری کریں, وہ بھی اس میں رول پلے کریں تو ہو سکتا ہے. لیکن ایک دوسری بات ہے کہ اگر ہم اس طرح 75, 100, 200 کرتے بھی رہیں تو سالہ سال لگ جائیں گے, ہمیں تقریباً 20, 25, 30 سال لگ جائیں گے ہمیں اس تمام 70 سال پہلے ہم نے ضائع کر دی اس کو بہتر کرنے کے لیے. نہیں, اب پاکستان ریلویز اپنی جگہ پر کام کر رہا ہے. سی پیک کے تحت ہم ML1 جو کہ ہماری کراچی سے پشاور تک مین لائن ہے, اس کو اپ گریڈ کرنے جا رہے ہیں. اس کی فیزیبلٹی رپورٹ چائنیز جو انجینئرز ہیں, کوئی 300 سے زائد چائنیز انجینئر تھے, انہوں نے مختلف شہروں میں کام کیا, اس کی فیزیبلٹی رپورٹ انہوں نے مکمل کر لی ہے. اس کے تحت ہم مختلف جگہوں پر انڈر پاسز بھی بنیں گے, فلائی اوور بھی بنیں گے, ٹریک کو سیدھا کیا جائے گا, اور ٹرین کی سپیڈ کو کم از کم جو ہے 140 سے 160 کلومیٹر فی گھنٹہ پر لے جایا جائے گا. اسی میں جو آپ کا کراچی سے لاہور کا ٹریول ہے وہ تقریباً 11 سے 12, 10 سے 12 گھنٹوں کے درمیان آ جائے گا. لاہور سے پنڈی آپ 2.5 سے 3 گھنٹوں میں پہنچیں گے. تو اس پر کام ہو گیا, فیزیبلٹی رپورٹ سی پیک کے تحت یہ کام ہو رہا ہے, یہ ہو گیا. اس کے تحت بھی محفوظ ہو سکتے ہیں. پنجاب حکومت اپنی جگہ پر جو کام کر رہی ہے, باقی صوبوں سے ہم کہتے ہیں. اس کے علاوہ ہم BOT کی بیس پر بھی ہم نے ایک فارمولہ سجیسٹ کیا ہے کہ جو مصروف جگہیں ہیں
पंजाब में इस वक्त 7 मुकामात पर स्टडी शुरू करने की मंजूरी दी गई है कि वहाँ पर कोई कॉन्ट्रैक्टर आए जो बहुत मसरूफ़ जगह है और वहाँ पर वो अंडरपास बनाए या फ्लाईओवर बनाए, जो बनाना चाहता है बनाए, जो फिजिबल है वहाँ पर, और वहाँ पर टोल ले। उसके नतीजे में रेलवे भी महफूज हो जाएगी, और जब उसका टोल, उसकी कीमत पूरी हो जाए, प्रॉफिट ले ले, जैसे BOT बेस पर या PPP पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जो चीज़ें चलती हैं उसके मुताबिक आप समझते हैं कि ये जो अंडर पासेज या अगर ओवरहेड ब्रिज बन जाएंगे इससे हादसा रुक सकते हैं? काफी हद तक, या आपकी नज़र में ये वो वाहिद वजह है हादसा होने की कि मेन जहाँ पर पटरी लाइन है वहाँ पर ना कोई सड़क है, ना अंडरपास है, ना ओवरहेड है, ये एक बड़ी वजह है हादसा की? ये एक बड़ी वजह है, ये एक बड़ी वजह है। लेकिन इससे हटकर भी अगर हम बात करें तो हम मशकूर हैं, हमने मुख्तलिफ इदारों से, कौमी और बैनुल अक़वामी इदारों से रब्ता किया। पाकिस्तान रेलवेज़ ने वजारत दिफाई पैदावार पाक फ़ौज से रिलेटेड है, उनका एक ज़ेली इदारा है नेस्कॉम के साथ मिलकर हम एक इस वक्त सिस्टम पर काम कर रहे हैं। हमारी उनके साथ वर्किंग ग्रुप बन चुका हुआ है, हम उनको अपनी रिक्वायरमेंट दे रहे हैं। ट्रेन टू ट्रेन कोलिजन, ट्रेन का ट्रेन से टकराना, या दूसरा आपके जितने ये लेवल क्रॉसिंग्स हैं वहाँ पर एक ऐसे सिस्टम की मौजूदगी जिसके तहत आप अपने ट्रेन को सेफली गुजार सकें, उसमें सायरन लगे हुए हों, उसमें लाइट्स लगी हुई हों, लोगों को ख़बरदार करने के लिए कि ट्रेन जहाँ पर फला इतनी देर में पहुँच रही है, वो तमाम भी इस वक्त उस पर भी काम हो रहा है, बहुत तेज़ी के साथ उस पर काम। क्या वजह है कि आज तक हम इसको अप टू मेरिट नहीं कर सके? इसमें कोई शक नहीं है 2013 के बाद इस पे काम हो, लेकिन आज भी मतलब बहुत ज्यादा फ्लॉज हैं, ये आपको भी पता ही है। फ्लॉज क्यों इसको बेहतर, कोई एक वजह तो होगी कि शायद ये कौमी इदारा है, हुकूमती इदारा है। 70 साल गुजर गए, पाकिस्तान रेलवेज की तरफ किसी ने तवज्जो ही नहीं दी। यहाँ तक इसको बेचने की बातें की जा रही थी। इसको बलोर साहब ने, हमारे रिस्पेक्टेड मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा, अफगानिस्तान की मिसाल दे दी। उन्होंने कहा कि अगर अफगानिस्तान में रेलवे तो पाकिस्तान में, अफगानिस्तान रेलवे के बगैर चल सकते तो पाकिस्तान क्यों नहीं चल सकता। मैं आपको बड़ी दिलचस्प बात बताना चाहता हूँ। पाकिस्तान रेलवेज़ जब 2013-14 में जब ख्वाजा साद रफ़ीक जो इसके मिनिस्टर बने तो इसकी आमदन थी 18 अरब रुपए सालाना। इसकी 184 जो थी फ्रेट ट्रेन्स चलती थी पूरे साल के अंदर। बुनियादी तौर पर कोई भी इदारा, कमर्शियल इदारा है ना ये, कोई भी इदारा चल ही नहीं सकता जब तक वो कमाए नहीं। यहाँ पर जो मुलाजमीन थे उनकी तनख्वाहें लेट थी, पेंशनर्स के अरबों रुपए में कह रहा हूँ वाजिबुल अदा थे, जो हम अपने पेंशनर्स को अदा ही नहीं कर पा रहे थे। ख्वाजा साद रफ़ीक आए, आज माशाल्लाह यकम को तनख्वाह जो है मज़दूर के हाथ में होती है। जो इदारा 18 अरब कमा रहा था वो 41 अरब इस साल के माली साल के इख्तिताम पर कमाने जा रहा है। ये वो इदारा है जब हुकूमत 33 अरब का टारगेट देती है तो ये 36 अरब कमाता है, जब 36 अरब का टारगेट मिलता है तो ये 40 और 41 अरब कमाने जा रहा है। ये परफॉर्मेंस मैं आपको बता रहा हूँ इसकी। इसके नतीजे में अरबों रुपए के वो ड्यूज़ भी अदा हो गए, लोगों को घरों में उनके बुज़ुर्गों को पेंशन जो है मिलती है। यहाँ पर यकम को पूरे रेलवे में तनख्वाहें मिल जाती हैं। माली हालत, वो जो मैं 184 आपको ट्रेनों की बात कर रहा था कि पूरे साल में 184 चलती थी, आप क्या अंदाज़ा लगाएंगे, क्या गैस करेंगे कि आज कितनी चलती होंगी? 184 से ज़्यादा हम चल रही हैं, बहुत ज़्यादा। कितनी ज़्यादा चल रही हैं? आप 200 चल रही होंगी, 250 चल रही होंगी, और ज़्यादा कर लें, 300 कर लेते हैं, और ज़्यादा कर लें। आप बता दें कितनी चल रही हैं? इस वक्त 3,500 ट्रेनें चल रही हैं फ्रेट की रोज़ाना, और 3,500 का मतलब यह है जहां हर दूसरे दिन एक ट्रेन निकलती थी मेरे दोस्त मेरे भाई, अब वहाँ रोज़ाना 10 ट्रेनें निकलती हैं। अभी साइवल कोल पावर प्लांट का जब आगाज़ होगा तो आप 5 से 6 ट्रेनें तकरीबन जो है उसमें मज़ीद इजाफा हो जाएगा। अच्छा, लेकिन एक चीज़ जो हम गुज़िश्ता कई सालों से देख रहे हैं वो है ट्रेन के आमदोरफ्त के टाइम की। वो आज भी आप समझते हैं कि वो हम बेहतर कर सकें उसको? जब आज भी लोगों को ये शिकायत रहती है, लोगों को कहीं ना कहीं शिकायत रहती है कि ट्रेन ताख़ीर से पहुंची। अच्छा, पिछले दिनों शिकायत ज़्यादा इस वजह से हुई, धुंध की वजह से ना। जब धुंध होती है, मौसम की शिद्दत होती है, तो आप क्या करते हैं कि धुंध वाले एरिया, सकट डिवीजन हमारा इसमें बहुत ज़्यादा होता है, साइवल डिवीजन बीच में आता है, और आगे गुजरांवाला में भी जो है ये इशू आता है। लाहौर डिवीजन की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या होता है कि आप जब ट्रेन जो आपकी 110 किलोमीटर फी घंटा पे आनी है, आप उसकी स्पीड कम करके 55 कर देते हैं। ये एहतियात है, ये खाली धुंध के दिनों में नहीं। इसके अलावा भी मैं आपको बता रहा हूँ कि जब आज से 3 साल पहले हमारी जो पंक्चुअलिटी थी 49% थी, और हमारे पास दोस्त इस पे मजाक भी करते हैं कि पता नहीं चलता था कि जो ट्रेन आ रही है वो आज जो वक्त पे पहुँच गई, ये पता चलता था कि ये तो कल आनी थी इस वक्त, जो आज इस वक्त पहुँची है। लेकिन इस वक्त हमारी जो पंक्चुअलिटी है वो 80% पर पहुँची हुई है, 20% अभी तक है।
اس میں بہت سارے فیکٹرز ابھی بھی ہیں، ہماری پٹری کی، ہمارے انجنوں کا مختلف ایشوز بن جاتے ہیں. ایک مرتبہ ٹرین لیٹ ہو جائے تو اس کو دوبارہ واپس لانے کے لیے بڑا کرنا پڑا. تو اس وقت ہم 80% پر ہیں، 20% ہماری لیٹ ہے. اچھا نجم صاحب، بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو آپ کی اپنی انڈیویجول ود ان دا آرگنائزیشن انکوائری ہوتی ہے وہ بڑی کمزور ہے. ہم نے دیکھا کہ جب بھی ریلوے میں کوئی بڑا حادثہ ہوتا ہے کوئی کلپریٹ سامنے نہیں آتا، پتہ نہیں لگتا کہ کس کی غلطی تھی. لودھرا میں واقعہ ہوا، آپ کہتے ہیں کہ وہ ایک چنچی والے کی غلطی تھی یا جس کی بھی تھی، نہیں ہمارے ڈرائیور کی غلطی. حال ہی میں شیخ پورہ میں بھی ایک واقعہ ہوا. کبھی ہمارے سامنے ایسی مثال کیوں نہیں پاکستان ریلوے لے کر آیا کہ صاحب اس بندے کی غلطی تھی، اس بندے کے خلاف یہ انکوائری کی گئی ہے؟ نہیں، یہ پینڈنگ ہے. ابھی پرسوں ایک میٹنگ ہوئی جس میں تمام پچھلے 2 سال کے حادثات کا جائزہ لیا گیا. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ انکوائریز جو ہیں پینڈنگ ہوئی ہیں، تاخیر کا شکار ہیں جو نہیں ہونی چاہیے تھی. اس پر خواجہ سعد رفیق نے ان کو 15 دن سے 1 مہینے کا مختلف کیسز میں ان کو ٹائم دیا کہ ان کو مکمل کیا جائے اور ان کو جو ذمہ دار ہیں ان کو سزائیں. یہ بھی جو حال ہی میں شیخو پورہ میں واقعہ ہوا یہ کس وجہ سے پیش آیا؟ یہ تو جی بہت ہی افسوسناک بات ہے. ایک ٹینکر ہے جس میں بہت بڑی تعداد میں پیٹرول موجود ہے. آبادی زیادہ ہوگی، جہاں پر گاڑیاں زیادہ ہوں گی، جہاں پر ٹریفک زیادہ ہوگی. ہماری مین لائن ہے نا یہ، جو کہ پنجاب سے گزرتی ہے. اور پنجاب میں ایشو یہ ہے کہ پچھلے اگر آپ 15 سے 20 برسوں میں دیکھیں تو اس کی آبادی میں اور یہاں پر گاڑیوں کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ٹرین چلے گی نہیں تو حادثہ بھی نہیں ہوگا. اور جیسے میں نے آپ کو ابھی ٹرینز کی آپ کو تعداد بتائی، تو اگر اب ٹرینیں چلیں گی تو پھر حادثات بھی ہوں گے. لیکن اس کے لیے جیسے میں نے کہا کہ وزارت دفاعی پیداوار کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ہے. ہمارے جو نئے انجن آئے ہیں وہ بھی بڑے سینسٹیو ہیں. چیزیں ساری بہتری کی طرف جا رہی ہیں. اور اگر وہ اوور ہیڈ بریجز یا انڈر پاسز بن جائیں گے تو اس میں کمی بہت زیادہ آ سکتی ہے. سیف ہو جائیں گے نا پوری دنیا کے اندر. میں آپ کو ایک دوسری بات بتانا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر ریلوے کے ٹریک آئسولیٹڈ ہوتے ہیں. آپ وہاں پر کرکٹ نہیں کھیلتے، آپ وہاں پہ چارپائیاں بچھا کر نہیں بیٹھے ہوئے. یہ بات مجھے ضرور کرنی ہے پروگرام میں کہ لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے بھی ہمیں کچھ کرنا پڑے گا، کیونکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ لوگ ریلوے لائنز پہ سو رہے ہوتے ہیں، رات کو کھیل بھی رہے ہوتے ہیں. لوگوں کو ریلوے لائن سے دور کرنے کے لیے کوئی اویئرنیس کا، اس سے بھی بڑھ کے ایک بات ہے، جب آپ کسی چوک کو کراس کرتے ہیں تو کیا آپ دائیں بائیں نہیں دیکھتے؟ بالکل صحیح. دیکھیں ٹرین لوہے کا ایک بہت بڑا پہاڑ ہے جو آپ کی طرف بڑھ رہا ہے. لگتا ہے یہ بہت سلو ہے. وہ جب 110 105 110 سپیڈ پر بھی چل رہی ہوتی ہے تو اسے لگتا ہے وہ بہت سلو ہے، لیکن وہ سلو نہیں ہوتی، وہ بہت تیزی سے آپ تک اپروچ کرتی ہے. اور دوسری بات، جب آپ ریلوے پہ تنقید کرتے ہیں، جب میں نے آپ کو پرفارمنس کی بات بتائی، میں نے آپ کو فریٹ کی بات بتائی، میں نے آپ کو ملازمین کے حوالے سے بتایا، ہماری ورکشاپس آباد ہو گئی ہیں، ہم نے 55 امریکن جدید ترین، پہلے ہمارے پاس جو لوکوموٹیو تھے وہ 12,000 ٹن لوڈ اٹھا سکتے تھے، اب ہم لے رہے ہیں جو 24,000 ٹن لوڈ اٹھا سکتے ہیں. ٹوٹل 34,000 ٹن کے ساتھ وہ چل سکتے ہیں. یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. جو افسر دن رات کام کر رہے ہیں، جو منسٹر دن رات کام کر رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ حادثات پہ خوش ہوں گے؟ ان کی پرفارمنس تو ہم نے روکنے کے لیے تو کوئی میکانزم بنانا پڑے گا. جو اس کے لیے کام ہو رہا ہے، یہ کام 60 سالوں میں ساتھ ساتھ ہونا چاہیے تھا، 70 برسوں میں ساتھ ساتھ ہونا چاہیے تھا. چلیں خوشائن بات ہے کہ ابھی ہو رہا ہے. جی ہاں ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے. مجھے بریک لینی ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ٹیکنیکلی ہم ریلوے کو ڈسکس کریں گے کہ زیادہ تر حادثات کس وجہ سے پیش آتے ہیں، اور اگر کوئی انٹیمیشن ہو جائے تو ریل گاڑی کو روکا کیسے جا سکتا ہے. ٹیکنیکلی بڑے حادثات جو پیش آئے ہیں وہ بھی پروگرام میں آپ کے سامنے رکھیں گے. ریلوے کو دنیا کا 28واں بڑا ریل نظام ہونے کا اعزاز حاصل ہے. برٹش انڈیا کے زمانے میں بنایا گیا یہ ریلوے سسٹم جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بجائے بہتر ہونے کے اور جدید طرز کے ریلوے نظام میں بدلنے کے بجائے مزید خستہ حال اور صرف ایک لوہے کا پہاڑ بن کر رہ گیا ہے، جو کہ کرپشن اور حکومتی عدم توجہ کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور آئے دن ریلوے حادثات معمول بن چکے ہیں. یوں تو ان 70 سالوں میں ریلوے کو بہت سے حادثات پیش آئے، لیکن پاکستان ریلوے کو سب سے زیادہ حادثات 2013 سے لے کر 2017 تک پیش آئے. ایک اندازے کے مطابق ریلوے کو ان 4 سالوں میں تقریباً 300 چھوٹے بڑے حادثات پیش آئے، جس میں سینکڑوں افراد جاں بحق اور زخمی ہوئے. ان حادثات کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ 2013 کو پاکستان ریلوے کو سال کا پہلا حادثہ 6 جولائی 2013 کو کراکرم ایکسپریس کو شیخو پورہ میں پیش آیا. اسکول کے بچوں سے بھرا ایک رکشہ ٹرین کی زد میں آنے سے خواتین اور بچوں سمیت تقریباً 14 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہوئے. اور اسی مہینے میں 25 جولائی 2013 کو گجرانوالہ میں کراکرم ایکسپریس کو پیش آیا، جس میں 2 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہوئے. اسی طرح
हादसा 7 मई 2014 को कराक्रम एक्सप्रेस को नवाबशाह में बंदी के मुकाम पर पेश आया, जिसमें 3 अफराद जाँ बहक और 5 जख्मी हुए। और 2014 में दूसरा हादसा 11 नवंबर को पैसेंजर कोच को खैरपुर सिंध के करीब पेश आया, जिसमें 58 अफराद जाँ बहक और काफी तादाद में लोग जख्मी हुए। इसी तरह 3 जुलाई 2015 को गुजरावाला में पेश आने वाले हादसे में पाक फौज के जवानों समेत 19 अफराद जाँ बहक और 20 के करीब जख्मी हुए। साल 2015 में दूसरा बड़ा हादसा 20 जुलाई को कराची में पेल जानी रेलवे स्टेशन पर पेश आया, जिसमें एक ही फैमिली के 6 अफराद जाँ बहक। और फिर इसी साल 17 नवंबर 2015 को जाफर एक्सप्रेस को बलोचिस्तान में आब गुम के करीब पेश आया, जिसमें 15 अफराद जाँ बहक और 150 जख्मी हुए। फिर साल 2016 में 1 नवंबर को मुल्तान के करीब होने वाले ट्रेन हादसे में 6 अफराद जाँ बहक और 159 अफराद जख्मी हुए। इसी साल 8 अक्टूबर को हबीबाबाद के करीब होने वाले हादसे में 4 अफराद जाँ बहक और 10 जख्मी हुए। साल 2017 में होने वाला ताज़ा तरीन ट्रेन हादसा 28 मार्च 2017 को शेखुपुरा में पेश आया, जिसमें 6 अफराद जाँ बहक और 10 जख्मी हुए। 2013 से लेकर 2017 तक ये वो हादसात हैं जिनमें हमें कई कीमती जानों से हाथ धोना पड़ा। इन 4 सालों में और भी काफी हादसात पेश आए, मसलन माल बरदार ट्रेनों का ट्रैक से उतर जाना शामिल है। जरूरत इस अमर की है कि हमें अपने रेलवे निजाम को जदीद दौर के तरीकों पर इस्तेमाल करना है, ताकि आने वाले वक्त में हादसा से बचा जा सके। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि जो हादसात पेश आते हैं पाकिस्तान रेलवेज़ को, जो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान रेलवे की बहाली के लिए या बेहतरी के लिए बात की जाती है, वो इसके इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाती है कि आज तक 70 साल गुजरने के बावजूद हम एक ऐसा रेलवेज़ का इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों नहीं बना सके जो कि इस रेलवे को बेहतर कर सके। हमेशा अगर हुकूमत पर तनकीद की जाती है, पाकिस्तान रेलवेज़ पर तनकीद की जाती है अपोजिशन जमातों की जानिब से या किसी और डिपार्टमेंट की जानिब से, तो इसके इंफ्रास्ट्रक्चर पर तनकीद की जाती है कि इसका इंफ्रास्ट्रक्चर आज तक बेहतर क्यों नहीं हो सका। तो हेड ऑफ़ इंफ्रास्ट्रक्चर जो पाकिस्तान रेलवेज़ के हैं, हुमायूं रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसके इंफ्रास्ट्रक्चर पर बात करेंगे कि क्यों पाकिस्तान रेलवेज़ आज तक अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नहीं बना सका। बाज़ लोग कहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से ही हादसात भी पेश आते हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए पाकिस्तान रेलवेज़ को क्या करना पड़ेगा। हुमायूं साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, पाकिस्तान रेलवेज़ के इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत तनकीद की जाती है, बड़ा क्रिटिसाइज़ किया जाता है। आप समझते हैं कि हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने की बहुत ज़रूरत थी पहले से, जो आज तक हम नहीं कर सके, इसी वजह से हादसात भी पेश आते हैं, और क्या वो इंफ्रास्ट्रक्चर है जो पाकिस्तान रेलवेज़ का बेहतर करके रेलगाड़ी को बेहतर किया जा सकता है या इस डिपार्टमेंट को बेहतर किया जा सकता? जी, बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर तो रेलवे का जो है काफ़ी एक्सटेंसिव है। कोई 11-11.5 हज़ार किलोमीटर जो है इस वक्त हमारा ट्रैक है, पूरे मुल्क में फैला हुआ है, और इसको सारी गवर्नमेंट्स जो हैं थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करती रही हैं, बट एक स्टेज आके 70s की डेकेड के बाद रेलवे के ऊपर इन्वेस्टमेंट का जो है वो काफ़ी कमी वाक़या होगी। रोड की तरफ ज़्यादा गवर्नमेंट्स का ध्यान हो गया। बट एनीवे, डिस्पाइट दिस जो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आप समझते हैं कि 70s के बाद रेलवे पर बिल्कुल काम नहीं हुआ। मतलब ये लोगों तक पहुंचना चाहिए कि किस दौर में पाकिस्तान रेलवेज़ को सबसे ज़्यादा नुकसान हो चुका है। कौमी इदारा है ये। नुकसान इन दिस सेंस कि गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ होती हैं ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में, तो रोड सेक्टर को बहुत ज़्यादा एक तवज्जो मिली, रेलवे ज़रा थोड़ी सी अवॉइड किया गया। जी हाँ, और बट मतलब लकीली इस गवर्नमेंट में जो लास्ट हमारा ये टेन्योर है, इसके अंदर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब की गाइडेंस और सुपरविजन और उनकी कायदाना सलाहियतों के होते हुए इसे बहुत ज़्यादा अटेंशन मिली, और उसकी वजह से हमें माशाल्लाह हमारा जो PSTP है उसमें भी काफ़ी इजाफा हुआ, जो कि अराउंड 40 बिलियन प्लस पे फॉर द लास्ट 2 ईयर जा रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी इन्वेस्टमेंट हुई और इम्प्रूवमेंट आई। और इस इन्वेस्टमेंट की वजह से हम तकरीबन 250 किलोमीटर के करीब ट्रैक हर साल जो है अब रिन्यू कर रहे हैं फॉर द लास्ट 2-3 ईयर्स। और इसी तरह इसके अंदर जो हादसात आप वजह कह रहे हैं, उसकी काफ़ी सारी वजूहत हैं। एक जो मेन वजह है जिसमें पब्लिक की मैं समझता हूँ कोताही काफ़ी शामिल है, और वो है लेवल क्रॉसिंग्स जो हैं, जहाँ पे रेल और गाड़ियों ने इकट्ठा क्रॉस करना होता है एक ग्रेड के ऊपर। वहाँ पर हमारे जो अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग्स हैं, इसके अंदर मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस के तहत लोगों को खुद बड़ा एहतियात से दोनों तरफ देख के गुजरना चाहिए, लेकिन बावजूद इसके कि
ٹرین کو آتا ہوا لوگ دیکھتے ہیں، اس کے سامنے سے گزرنے کی کوشش کرتے ہیں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ ٹرین جو ہے 30 سیکنڈ میں آلموسٹ 1 کلومیٹر کور کر لیتی ہے، دیکھنے میں دور لگتی ہے. اچھا، لیکن لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ شاید ٹرین رک کیسے سکتی ہے، مطلب سڈن اگر ٹرین بریک بھی مارے تو کتنا ٹائم چاہیے ٹرین کو رکنے کے لیے؟ تقریباً اس کو 500 میٹر جو ہیں 500 میٹر بریکنگ ڈسٹنس چاہیے اس کو اسٹاپ پہ آنے کے لیے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس سپیڈ پہ ہے، کس فریم آف مائنڈ میں ڈرائیور جو ہے کتنی تیزی سے اس کو ریئیکٹ کرتا ہے. بٹ جنرلی جب ان کو پتہ لگتا ہے عام طور پہ تو اٹس لٹل لیٹ. اور ٹرین جو ہے ایک بڑی ہیوج 700 ٹن یا 600 ٹن کا ایک ویٹ کیری کر رہی ہوتی ہے، اس کو ایک دم روکنا جو ہے پاسبل نہیں ہے. اس کے لیے وہ بریکنگ ڈسٹنس جو ہے وہی 500 میٹر میں راؤنڈ آف کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، اس کے قریب چاہیے. تو اس سے اگر بیچ میں آ جاتی ہے کوئی چیز تو پھر اس نے اس کے ساتھ ہٹ ہونا ہے. تو یہ انفارچونیٹلی ان مینڈ لیول کراسنگس کے اوپر یہ فینومنا کافی ہے کہ لوگ اپنے دھیان میں یا اپنے بغیر اس کی اٹینشن دیے دونوں سائڈوں پہ اس کو کراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں ٹرین کی اپروچنگ اس میں، تو اس سے ایکسیڈنٹس کافی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ دوسرا یہ ہے کہ ہم اس کو کوشش یہ کر رہے ہیں اس وقت، منسٹر صاحب بھی پوری اپنی ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ہر فورم پہ ہر لیول پہ اس کو ہم ان مینڈ لیول کراسنگس کو کم سے کم کریں. اس سلسلے میں لاسٹ ایئر ہمیں گورنمنٹ آف پنجاب نے 75 لیول کراسنگس کو میننگ کرنے کے لیے، دیٹ مینس اس کے اوپر فاٹک پرووائڈ کرنے کے لیے فنڈز پرووائڈ کیے تھے، کیونکہ یہ ذمہ داری ہوتی ہے روڈ یوزنگ ڈپارٹمنٹ کی کہ وہ اس کو پروٹیکشن اس کی ارینج کرے، پرووائڈ کرے. ڈیفینیٹلی ریلوے اس میں اس کو آپریٹ کرتی ہے. تو 75 لیول کراسنگ لاسٹ ایئر ہوئے ہیں. اس سال بھی پنجاب گورنمنٹ نے، بلکہ چیئرمین پی این ڈی جہاں زیب صاحب سے ہماری میٹنگ فیبرری میں ہوئی، اور اس کے بعد ابھی آج بھی اس سلسلے میں منسٹر صاحب خود اب جا کے اس سلسلے میں میٹنگ کی ہے، اور انہوں نے ایگری کیا کہ ہمیں تقریباً 700 ملین کے قریب اس جو بجٹ ہے اس میں بھی پرووائڈ کریں گے تاکہ ہم اور 75 لیول کراسنگ جو ان کی میننگ کر سکیں. اسی طرح ہم نے گورنمنٹ آف بلوچستان کے ساتھ ٹیک اپ کیا ہوا یہ ایشو. سر آپ کے نظر میں سب سے زیادہ جو انفراسٹرکچر ہے ریلوے کا وہ کہاں پر کمزور ہے، کس صوبے میں کمزور ہے جہاں پر کام کرنے کی بہت ضرورت ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ سب سے زیادہ حادثات جو رپورٹ ہوئے ہیں وہ پنجاب میں ہوئے ہیں. جی، یہ انفراسٹرکچر جو ہے کمزوری کے حوالے سے میں نہیں کہوں گا، اس میں آپ یہ کہہ لیں کہ ان مینڈ لیول کراسنگ ایگزسٹ کرتے ہیں، وہ زیادہ ہیں. دیٹ مینس ان مینڈ لیول کراسنگ کو آپ یہ کہہ لیں کہ ایک شارٹ کمنگ ان دس سینس ہے کہ سیفٹی میں وہ ذرا لو چلا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس میں ایکسیڈنٹ ہونے کا امکان ہوتا ہے. اچھا، ابھی ایگزیکٹ کیا فگرز ہیں آپ کے پاس جہاں پر ان مینڈ کراسنگ پوائنٹس ہیں ہمارے پاس؟ جی، ہمارے پاس تقریباً 3 ٹوٹل جو ہمارے لیول کراسنگز ہیں جس میں مینڈ بھی ہیں اور ان مینڈ بھی ہیں، تقریباً 3398 جو ہیں آپریشنل لائنز کے اوپر ہیں، جس کے اندر ہم تقریباً 1500 کے قریب ان مینڈ ہیں جو آپریشنل لائنز کے اوپر ہیں، جن کے اوپر مین آپریشن ہمارا چل رہا ہوتا ہے. اس کے اندر ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں کچھ ولنریبل لیول کراسنگز ہیں ہر پروونس کے اندر. سندھ کے اندر بھی جو ہیں 70-75 کے قریب ہیں. پنجاب میں کوئی 436 کے قریب تھے، جس میں سے 75 ہم نے میننگ کر دی ہے. اسی طرح بلوچستان میں جو ہے وہ تقریباً 30 کے قریب ہیں. اسی طرح NWFP میں 30 کے قریب ہیں. اور ہماری منسٹری کے لیول پہ اور منسٹر صاحب کے لیول پہ یہ ایفرٹس ہوئی ہیں، ان کو چیف منسٹرز کو لیٹر لکھے گئے ہیں جس میں KP کے بلوچستان اور سندھ، پنجاب واز دا فرسٹ ٹو گیو اس 75 لیول کراسنگ کی میننگ کے لیے. سیکنڈ ٹرانچ ہمیں وہ پرووائڈ کر رہے ہیں ابھی، جسے ہم اور 75 کر دیں گے آج اس سلسلے میں دے ہیو ایگریڈ. اور اس کے علاوہ ان لیول کراسنگز پھر بھی ولنریبل ہیں، اگر اس کو ہم گیٹ لگا دیں تب بھی ایکسیڈنٹ کا مطلب 0.1% یا 1% اس کو بہتر کرنے کے لیے کہ آپ اوور ہیڈ بریجز بنائیں گے، انڈر پاسز بنائیں گے، کیا کریں گے؟ وہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ جی ایک تو ہم BOT بیسس پہ ابھی آج بھی میٹنگ کی ہے کہ بلٹ آپریٹ ٹرانسفر بیسس پہ جہاں پہ پاسبل ہے انڈر پاسز بنوائیں، اور گورنمنٹ آف پنجاب ہمارے ساتھ اس سلسلے میں ہیلپ کریں. آن ٹاپ آف دیٹ اب ہم جو کراچی سے پشاور تک جو ML1 کو اپ گریڈ کرنے جا رہے ہیں 160 کلومیٹر پہ، اس کے اندر جو پروجیکٹ ہے اس میں یہ کنسیو کیا گیا ہے کہ دونوں ٹریک کے دونوں طرف فینسنگ کی جائے اپنے ریلوے کی باؤنڈریز کے اوپر، تاکہ وہ لوگ جو ٹریس پاس کرتے ہیں یا ایسے بے دھیانی میں اندر آ کے اور ٹریک کے اوپر آ جاتے ہیں وہ کنٹرول ہو سکے. اور آن ٹاپ آف دیٹ جتنے بھی کراسنگز ہیں ان کو ایلیمینیٹ کیا جائے فلائی اوور کے تھرو یا انڈر پاسز کے تھرو.
تو اس کے لیے ڈیزائن جو ہے آلموسٹ کمپلیٹ ہونے کو ہے. جو چائنیز فرم اس کے اوپر ایک کام کر رہی ہے, انہوں نے ایک پریلیمنری ڈیزائن کر لیا. اس ڈیزائن کے فائنل ہوتے ہی یا جو جیسے ہی وہ ہمیں موصول ہوتا ہے ہم اس کو شیئر کریں گے پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ. کون سے ایسے ٹیکنیکل ایررز ہیں جن کی وجہ سے حادثات زیادہ رونما ہو رہے ہیں؟ اس میں جنرلی جو ہے ہیومن ایرر زیادہ ہے, یا کچھ کبھی ہماری طرف سے ڈپارٹمنٹ میں کچھ آ جاتا ہے, ایک دو لوگ غلطی کر لیتے ہیں, اس کی وجہ سے کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, یا پھر روڈ یوزر جو ہے بد احتیاطی کرتا ہے اور غلطی کرتا ہے جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے. لیکن ان کو بھی اویئر کرنے کے لیے یا اس ساری چیز کو سیکیور کرنے کے لیے بھی تو پاکستان ریلویز کو ہی کام کرنا پڑے گا. پاکستان ریلوے اس سلسلے میں کافی کام کر رہی ہے. اس سلسلے میں ہمارے ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز میں ایک کیمپین ڈیوائز کر رہے ہیں پبلک کی اویئرنیس کے حوالے سے. اب اگر کوئی شخص ریلوے لائن پر سو رہا ہے یا کوئی کھیل رہا ہے تو اس کو دور کرنا یا اس کو اویئر کرنا کہ یہ خطرناک ہے, یہ بھی پاکستان ریلویز کا ہی کام ہے. یہ قانوناً جرم ہے کہ آپ ریلوے کی حدود کے اندر آپ آئیں. اس کو ٹریس پاسنگ ہم کہتے ہیں, لیکن باوجود اس کے پبلک کو جو ہے اس چیز کا ادراک نہیں ہے کہ بڑا ڈینجرس ہو سکتا ہے. لوگ کھیلتے ہوئے بھی آ جاتے ہیں, بچے جو ہیں چلنے کے لیے وہ لیول گراؤنڈ چونکہ فیل ہوا ہوتا ہے اس کے اوپر ٹریک کے اوپر چلتے ہیں. شہروں کے اندر جہاں پہ ذرا گنجان آباد علاقے ہیں وہاں کے لوگ بھی اٹھ کے ٹریک پہ لائک لاہور سے دائیں بائیں شادرہ یا اس طرح کوٹلا کی طرف جائیں تو لوگ جو ہے ٹریک کے اوپر بہت آتے ہیں, ڈسپائٹ دس کے کہ وہ ایک جرم ہے اور اس کے باوجود آتے ہیں. ان کو منع بھی کیا جاتا ہے, لوگ روکتے بھی ہیں. کافی جگہ آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے دیواریں بھی بنائی ہیں. اس کے باوجود انفارچونیٹلی لوگ سیڑھی لگاتے ہیں پھر اوپر کراس کر کے آتے ہیں. اور ابھی تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بالکل کنٹرول کریں, بٹ اس میں پبلک کی بھی ہمیں بہت سپورٹ چاہیے. رادر ہم یہ سجیسٹ کر رہے تھے اس وقت ہم اس کو جو اسکولوں کے سلیبس ہیں اس میں بھی کسی طرح ہم انٹروڈیوس کرا سکیں کہ ایک آدھ کوئی اس چیپٹر یا کوئی سیکشن جس کے پبلک سروس کو میسج چلا سکیں, پبلک سروس میسج لائیں, یا سوشل میڈیا پہ ہمارے میسیجز ہم کافی سارے چلا رہے ہوتے ہیں. یہ ہمارے ڈائریکٹر پبلک ریلیشن جو ہیں اس سلسلے میں کافی ایفرٹ کر رہے ہیں. اور ایک اس کو بالکل سسٹمیٹک طریقے سے پبلک کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا, اور پبلک اویئرنیس کے میسیجز بھی اسی سے ڈیزائن جو ہے کر وہ رہے ہیں. حادثات کو بھی روکا جا سکتا ہے. لیکن پھر پاکستان ریلویز کو جو اپنا کام کرنا ہے وہ بھی پاکستان ریلویز کو کرنا پڑے گا اس ساری چیز کو سیکیور کرنے کے لیے. اس کا انفراسٹرکچر جو جس پر بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جاتا ہے اس کو اپ ٹو میرٹ کہہ لیں وہ کرنے کے لیے ضرور کرنا پڑے گا. انفراسٹرکچر میں اب جو ٹریکس ہیں ان کو ہم اپ گریڈ کر رہے ہیں, اور بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا ابھی کوئی ریسنٹلی 2 دن پہلے ایکسپریشن آف انٹرسٹ بھی ہم نے کال کیا ہے, مطلب پبلک سیکٹر پارٹیسپیشن کے لیے, تاکہ ہم جو چیزیں ہم خود اس وقت امیجیٹلی اٹینڈ نہیں کر سکتے ان کو پبلک سیکٹر. ہم امید کرتے ہیں ہمارے صاحب کہ جو 70 سال میں کام نہیں ہوا پاکستان ریلویز کے ٹریکس پر یا انفراسٹرکچر پر وہ اب ضرور ہوگا. مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو چونکہ پاکستان ریلوے پر بہت زیادہ کرٹیسائز پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے, ہم نے دیکھا کہ سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی پاکستان تحریک انصاف نے بڑا کرٹیسائز کیا کہ اربوں روپے کا بجٹ پاکستان ریلوے پر لگایا جاتا, لیکن اس کا انفراسٹرکچر ابھی تک بہتر نہیں ہوا. پاکستان ریلویز کا موقف آپ نے سن لیا, پاکستان تحریک انصاف کا کیا سٹانس ہے اس پر. خوش آمدید. پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اعجاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. چونکہ پاکستان تحریک انصاف ایک سخت ترین اپوزیشن پارٹی کنسیڈر ہو رہی ہے, اور ریلوے جس پر آج ہم بات کر رہے ہیں اس پر پاکستان تحریک انصاف بھی بڑا کرٹیسائز کرتی ہے. قومی اسمبلی میں بھی ہم نے دیکھا کہ بڑی لان تان کی گئی خواجہ سعد رفیق صاحب کی پرفارمنس پر اور ریلوے کے سٹرکچر پر. تو اعجاز چودھری صاحب سے یہ جانتے ہیں کہ چونکہ اب جو ریلوے کا سٹانس ہے, ریلوے حکام کہتے ہیں کہ صوبائی حکومتیں ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتی, وہ ریلوے کی بہتری کے لیے پیسہ نہیں خرچ کرتی, یہی وجہ ہے کہ آج تک ہم ریلوے کو بہتر نہیں کر سکے. یہ خواجہ سعد رفیق صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے ناظرین جو گزشتہ ہفتے انہوں نے دی. اعجاز چودھری صاحب سے جانتے ہیں کہ کیا واقعی صوبائی حکومتوں کا قصور ہے جو ریلوے کا انفراسٹرکچر بہتر نہیں ہو رہا؟ چودھری صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. خواجہ سعد رفیق صاحب کہتے ہیں کہ جی ریلوے کی بہتری اس لیے نہیں ہو رہی کہ صوبائی حکومتیں تعاون نہیں کر رہی, صوبائی حکومتیں پیسہ نہیں دے رہی کہ ریلوے کا سٹرکچر بہتر کر سکیں. گزشتہ 3 سالوں کے اندر تقریباً 503 واقعات ہو چکے ہیں. خواجہ سعد رفیق صاحب جب سے منسٹر بنے ہیں ریلوے کو حادثات پیش آ چکے ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ اسی وجہ سے ہے کہ صوبائی حکومتیں تعاون نہیں کر رہی. میرا خیال ہے سعد رفیق جو ہے فیکٹس کو ڈسٹارٹ کرتے ہیں.
ایک تو یہ سمجھ لیں کہ یہ تیسری مرتبہ وزیر اعظم بنے ہیں PMLN والے، اور چھٹی مرتبہ پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ بنے ہیں، اور وقفے سے 30-35 سال سے یہی حکمران ہیں۔ اور جتنا بھی آپ یہ سمجھ لیں کہ ریل کا سارا نظام ہے، یہ برباد ہی انہی کی حکومتوں کے اندر ہوا ہے۔ آپ اسے سب سے پہلے اس پہلو سے دیکھ لیں کہ یہ مسلسل خسارے میں ہے۔ 4 سال ہو گئے ہیں سعد رفیق اس کے وزیر ہیں، مسلسل خسارہ جو کہیں سے لے کر قوم کا خزانہ ہے، وہ صوبے میں ہو یا مرکز میں ہو، وہیں سے لے کے یہ پورا چلا رہے ہیں۔ پھر یہ کوئی پچھلے 4 سال میں آپ نے تعداد بھی بتائی ہے، مسلسل حادثے ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد تو آنکھیں کھلنی چاہیے آپ کی، اور آپ محض یہ کہہ کہ اپنی جان بچانا چاہتے ہیں جی صوبائی حکومتیں تعاون نہیں کر رہی۔ دیکھیں صوبائی حکومتوں میں سب سے بڑا ریل کا نظام تو ظاہر ہے پنجاب ہی کے اندر ہے نا، اور سب سے زیادہ واقعات بھی پنجاب میں ہوئے ہیں۔ تو آپ اس سے دیکھ لیں کوئی 200 کے لگ بھگ واقعات پنجاب میں ہی ہوئے ہیں۔ تو پھر یعنی کیا یہ کوئی فیکٹ ہو سکتا ہے کہ جی شہباز شریف کو کوئی کام کیا اور وہ کہے میں نے نہیں کرنا؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل حقائق کو جھٹلانے کے مترادف ہے، یہ ان کی شیئر نیگلیجنس ہے اور اتنی مجرمانہ غفلت ہے۔ میں بالکل دیانتداری سے کہتا ہوں کہ یہاں پر پے در پے واقعات ہوتے ہیں، دنوں کے وقفے کے ساتھ پھر ایک واقعہ ہو جاتا ہے، اور اتنا یعنی مجھے تو لگتا ہے کہ سعد رفیق کا دل بڑا سخت ہو گیا ہے۔ اس کے چہرے کے اوپر بھی 6 لوگ آج مر گئے، 10 لوگ مر گئے، اس کے چہرے کے اوپر بھی کوئی تاثر یا ندامت کا ایک شکن نہیں ہوتی کہ آدمی سمجھ سکے کہ اسے کوئی فکر ہوئی ہے کہ یہ حادثہ ہوا ہے اس کی ذمہ داری کے اندر۔ اور 4 سال کے بعد بھی اگر وہ اس طرح کی لیم ایکسکیوزز سامنے لے کر آئیں تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کی توجہ اپنے کام کے اوپر ہے یا اور کاروبار وغیرہ کر رہے ہیں پراپرٹی کا، وہ اسی طرف متوجہ رہتے ہیں۔ صاحب چونکہ ایک قومی ادارہ ہے پاکستان ریلوے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ نقصان ریلوے کو کس دور میں ہوا؟ چونکہ بلور صاحب کے دور میں ہم نے یہ بھی باتیں سنی کہ پاکستان ریلوے کو بیچ دیا جائے، اب ریل چل رہی ہے کم از کم۔ آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ نقصان پاکستان ریلویز کو، چونکہ ایک قومی ادارہ تھا، اس کو کس دور میں ہوا سب سے زیادہ نقصان؟ میرا خیال ہے کہ یہ بات درست ہے کہ بلور صاحب کا دور ایک ایسا یعنی خوفناک دور تھا کہ جس میں بڑے بڑے سکینڈلز بھی پکڑے گئے، خسارہ بھی سب سے زیادہ ہوا اور ریلوے کو نقصان بھی سب سے زیادہ ہوا۔ لیکن یہ جو گڈ گورننس کے دعوے دار ہیں، انہوں نے بھی کوئی خاطر خواہ اس کے اندر تبدیلی تو پیدا نہیں کی، یہ بھی تو روٹین ہی میں چلا رہے ہیں۔ تو اس میں صرف یعنی اتنا سا کام اگر کر لیں کہ جو وہاں پہ لوگ کام کر رہے ہیں ان کو ذرا ایلیویٹ کر لیں، ان کے ساتھ لائزون پیدا کر کے انہیں ایلیویٹ کر لیں، اور وہیں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا نظام درست ہو سکتا ہے۔ چونکہ ان کی توجہ نہیں ہے، ادھر ہی سے ارن کر کے یہاں پر ہی اسے دوبارہ انویسٹ کر دیا جائے تو ریل کا نظام جو ہے درست ہو سکتا ہے۔ دنیا میں ہم تو ابھی بھی 70 سال اور 100 سال پہلے والی ریل کے ٹریک کے اوپر ہی چل رہے ہیں۔ دنیا میں تو اس طرح کے اب ٹریک تقریباً ناپید یہی جسٹیفیکیشن خواجہ سعد رفیق صاحب دیتے ہیں کہ جو 70 سال میں نہیں ہوا وہ اتنی جلدی کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی 70 سال میں ایک ریل کا نظام ٹھیک نہیں ہو سکا تو میں 4 سال میں کیسے ٹھیک؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ اگر میں یہ بات پہلے سال میں کہہ رہا ہوتا نا تو پھر شاید میں زیادتی کر رہا ہوتا۔ 4 سال کے بعد تو سعد رفیق صاحب کو کوئی اپنی بتانی چاہیے کارکردگی، اور کارکردگی نہیں، کوئی ویژن بتا دیں ریل کے بارے میں، پلاننگ بتا دیں ریل کے بارے میں، کچھ تو کہیں 4 سال کے بعد کہ جی یہ ہے اس کا یعنی جو راستہ ہے جس پہ ہم نے ترقی کے لیے چلنا ہے ریل کی، اور یہ ٹائم لائن ہے۔ وہ تو کم از کم بتا سکتا ہے 4 سال کے اندر، کہ وہ بھی نہیں بتا سکتا۔ اگر آپ کا کام ہو، دھیان آپ کا اپنے کام کے اوپر ہو، تو کیا ٹائم لائن نہیں بتائی جا سکتی کہ نہیں جی دیکھیے 70 سال میں تو نہیں ہوا لیکن میں 40 سال میں کر دوں گا؟ وہ تو کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کوئی نظام ہی نہیں ہے، صوبے کوآپریٹ نہیں کرتے۔ صوبوں کے ساتھ جب فیڈریشن آپ کی ہے تو فیڈرل گورنمنٹ جب صوبوں کے ساتھ کوآپریٹ کرے گی تو صوبے بھی کوآپریٹ کریں گے۔ آپ اس تاثر کو تو ڈینائی کرتے ہیں کہ جی صوبے کوآپریٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اٹ از آلویز ریسیپروکل۔ میں آپ سے تعاون کروں گا تو آپ مجھ سے تعاون کریں گے نا۔ اگر نواز شریف صاحب پوری دنیا کے اندر اگر 4 سالوں کے اندر 100 ملکوں کے اندر گئے ہیں تو 90 میں اپنے چھوٹے بھائی کو ہی لے کے گئے ہوں، باقی تینوں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ان کا کچھ لگتے ہی نہ ہوں،
اور लेके ही ना कभी साथ गए हों, तो मुझे बताइए फिर आप अपने भाइयों से क्या तवक्को रखेंगे। मैं ये सिर्फ एक वो बात कर रहा हूँ जो अखलाकी तौर पे मानी हुई बात है कि ये इस कदर इसे अपना एक फैमिली वेंचर बना के रखते हैं हुकूमत को कि किसी को भी साथ नहीं मिलाते। कितनी दफ़ा कायम अली शाह साहब गए, कितनी दफ़ा मुराद अली शाह गए, कितनी दफ़ा परवेज़ खटक गए, कितनी दफ़ा बलूचिस्तान वाले गए, नहीं गए ना। इसीलिए ये वो कोऑपरेशन सूबों को देते नहीं हैं जिस कोऑपरेशन के वो मुस्तहिक हैं। अगर ऐसा दो तरफा निज़ाम चल रहा हो तो मैं आपको बताऊंगा कैसे नहीं, सूबा कैसे इनकार कर सकता है फेडरेशन को कि मैं आपसे ताउन नहीं करता। लेकिन इसका मतलब मैं आपसे एक बात कर, इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि कौमी इदारे को तबाह किया जाए, तबाह कर रहे हैं ना, अपनी नालायकी के सबब कौमी इदारे को तबाह कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ, खैबर पख्तूनख्वा के मेरा ख्याल है कोई 40 अरब से ज़्यादा पैसे हैं जो बिजली की मद में देने वाले हैं, तरबेला की रॉयल्टी देने वाली है, ठीक है ना। उनको तो दवानी एक नहीं देते, ठीक है। उनसे जब आप कहेंगे कि जी आप ट्रैक खुद ही बना लें या जी आप फाटक खुद ही बना लें, तो वो कहेंगे जी पैसे दे दें तो बना लेते हैं। इसलिए ये बहुत ज़्यादा संजीदा मसला है। ये टॉक शो से कहीं ज़्यादा ऊपर के सतह के ऊपर इसके ऊपर बात होनी चाहिए और इनको पूरा मौका मिला और कौम ने इन्हें मौका दिया कि ये कुछ ठीक कर सकें। और साद रफ़ीक साहब वैसे तो सियासत के तो मुझे लगता है अपने आप को शाह सवार समझते हैं। यहाँ कराची और हैदराबाद जाके कूड़ा बता रहे थे वहाँ पे लोगों का, तो इतनी दूर जाके कूड़ा देखने की साद रफ़ीक साहब को क्या ज़रूरत है। रेलवे के शेड के आगे पीछे ही देख लें तो कूड़ा ही कूड़ा है, अपने हल्के के जाके देख लें तो कूड़ा ही कूड़ा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर सियासी जमातें हैं चोई साहब, वो भी हमने देखा कि कौमी इदारों की बहाली के लिए कोई उस तरह आवाज़ नहीं बुलंद करते। आप लोगों ने बड़ा प्रोटेस्ट किया, धांधली के ख़िलाफ़ किया, करप्शन के ख़िलाफ़ किया, लेकिन ये कौमी इदारा है जो गुज़िश्ता कई दहाइयों से तबाह हो रहा है, उसके ख़िलाफ़ जो सब आप लोगों का मैं आप सर्च करता हूँ। देखिए, तहरीक इंसाफ वाहिद एक सियासी जमात है जो ये कहती है कि आप सियासी मुदाखलत छोड़ें, सियासी भर्तियाँ छोड़ें, सियासी इन्वॉल्वमेंट कम करें, मफाद लेना बंद करें, निज़ाम बनाएं और लोगों को अकाउंटेबल कर दें। यानी सारे अदारे तबाह हैं, कौन सा अदारा ऐसा है? साद रफ़ीक साहब भी कहते हैं कि आप एक सियासी भर्ती रेलवे में दिखाएं। देख, मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ ना, तो मान लिया आपने भर्ती नहीं की, आपने उसकी किस तरह आखिर उसकी कैपेसिटी को इंक्रीज़ तो करना है ना, कि अगर लॉस में है वो तो वो किसी तरह प्रॉफिट में आ जाए। अगर आ जाए तो नो लॉस नो प्रॉफिट पे तो हो जाए। तो मैं समझता हूँ ये तो यानी मैनेजमेंट का काम है ना कि एक वो कारोबार है जो बिल्कुल डूब गया है, एक उसको उठा के लेके आना, फिर मुसलसल उसके अंदर पैसा इंजेक्ट किया जाता है PIA की तरह। रेलवे में भी किया जाता है, स्टील मिल में भी किया जाता है। यानी अगर मियाँ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, साद रफ़ीक ये सारे ही कहें इनके अपने कारोबार, मैं तो सारा बचपन से जानता हूँ ना, खुद लाहौरिया हूँ और तकरीबन हम उम्र हैं, ये या मुझसे छोटे हैं या थोड़े बड़े हैं, तो हमने तो 40 साल पहले इन सबको देखा हुआ है ना कि इनके हालात क्या थे। अब खुद बन जाएं ये अरबपति और खरबपति और इनके सारे कारखाने चलते हों, सारी मिलें चल रही हों, लेकिन स्टील मिल ना चले, PIA ना चले। ये कौमी इदारों को नुकसान क्यों पहुंचाएगा? मतलब PIA, स्टील मिल हो गई, अपनी नालायकी की वजह से। अपनी तरजीह जिंदगी की नहीं है। जिंदगी की तरजीह ये नहीं है कि रेल का निज़ाम दुरुस्त हो जाए। जिंदगी की तरजीह ये है कि अपनी ज़ाती कारोबार, अपने जो इर्द गिर्द है उसको उठा लिया जाए। ये तो चलता है। वो तो जो आदमी का लॉजिक ये होगा ना, कोई जी 70 साल से चल रहा है, मैं कैसे ठीक कर दूं, तो तुम वजीर किस लिए बने हो? तुमने ये नारा क्यों हल्फ क्यों उठाया पार्लियामेंट में जाके कि हम इस मुल्क को कौम की बेहतरी के लिए काम करेंगे? आप अपने हल्फ से गद्दारी कर रहे हैं, अपनी पब्लिक कमिटमेंट से गद्दारी कर रहे हैं। मैं समझता हूँ ये जो एक पाकिस्तान के अंदर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का कानून नहीं है, अगर है तो बिल्कुल ही मोम की नाक की तरह है। वरना जिस दिन आदमी मेंबर पार्लियामेंट बन जाए, जिस दिन किसी पब्लिक ऑफिस के ऊपर वो आ जाए, मेंबर पार्लियामेंट को छोड़ दें, पब्लिक ऑफिस पे आ जाए, उसको अपने कारोबारों से दस्तबरदार होना होगा। अच्छा, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ये सब जब उसकी तवज्जो अपने काम के ऊपर, लेकिन उसके तो पूरा हमें सिस्टम की तब्दीली चाहिए ना। ज़ाहिर हमारा निज़ाम भी ऐसा बना है, अकाउंटेबिलिटी का भी निज़ाम चाहिए सब हमारे यहाँ से। मुख्तसर ये बता दिएगा कि साद रफ़ीक साहब बड़ा दावा करते हैं कि रेल की जो हालत है वो पहले से बेहतर हुई है। आप उनका ये जो दावा है, ये जो ये अचीवमेंट है, उसको मानते हैं कि पहले से बेहतर किया, या आप समझते हैं कोई काम नहीं? आप मुझे बताइए कि इंसानी जान की अहमियत कोई होती है कि नहीं होती? साद रफ़ीक साहब के तो जाने तो ज़्यादा अब गई हैं, किसी इंक्वायरी को कभी सामने नहीं लाया गया। कोई पूछे ना, साद रफ़ीक साहब इतने हादसे हुए,
सैकड़ों 500 हादसे हुए, ठीक है। आप मुझे बता दें 5 इंक्वायरियां हमने मुकम्मल करके ए को हमने जिम्मेदार करार दिया, बी को हमने सजा दिलवाई, सी को हमने निकाल दिया निज़ाम, कुछ भी नहीं है, टाइम फिश है। इसलिए मैं मुझसे आप कैसे तवक्को रखते हैं कि मैं कहूँ कि कारकर्दगी बेहतर हुई है? फिर बात तो चौधरी साहब वहाँ पे एहतसाब की आ गई। जब इदारों के अंदर अपने अंदर एहतसाब नहीं होगा, फिर ना तो किसी इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट सामने आएगी, ना ही कभी कोई कल्प्रेट जो है वो सामने आएगा। इसे आप इर्रेलेवेंट न समझिए। जो आदमी शाम को सोने से पहले अपना एहतसाब नहीं कर सकता, जो कौम शाम को अपना एहतसाब नहीं कर सकती, उसको दुनिया का बाहर का कोई सिस्टम, ये जो हम मुसलमान उसका कभी हमारा कभी एहतसाब का निज़ाम लागू नहीं कर सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती। देखें ना, सबसे पहला हदफ तो मैं अपना, मेरी ज़ात खुद पहला हदफ है एहतसाब का। अगर मैं अपना एहतसाब खुद करने की सलाहियत नहीं रखता और अपने आप को सारी छूट दे देता हूँ किसी भी वजह से, तो इसका मतलब है कि मैं अदारा भी नहीं बनने दूंगा एहतसाब का कि जो मेरा एहतसाब कर सके। इसलिए ये हमारे दीन का एक हुक्म है कि सबसे पहले अपना एहतसाब करो। अब इसलिए कोई एहतसाब भी नहीं होता, लोग अपने आप को बालातर समझते हैं और ये समझते हैं कि जी हम ही सब कुछ हैं, और जो कुछ ऊपर से डिवाइन मैसेजेस आए हैं वो तो इस काबिल नहीं है कि आज के दौर के अंदर सुने और समझे और अमल किए जा सके। इसलिए बहुत शुक्रिया। आप अपना एहतसाब करना चाहिए। और हम ये बार बार बात करते हैं कि जब तक हमारे यहाँ एहतसाब का निज़ाम मजबूत नहीं होगा, हम इदारों के अंदर एहतसाब नहीं कर सकेंगे, हम मजबूत कौमी इदारे उनको बेहतरी की जानिब नहीं ला सकेंगे। और ये तो रेलवे हुकाम खुद मानते हैं कि आज तक जितने भी हादसात हुए हैं रेलवे के अंदर, कोई किसी कल्प्रेट को सामने नहीं लाया गया, कोई एक इंक्वायरी रिपोर्ट सामने नहीं आ सकी कि साहब इस शख्स की गलती की वजह से ये रेलवे का हादसा हुआ। जब तक, मेरा ख्याल है चौधरी साहब की बात से भी मैं इत्तफाक करता हूँ कि जब तक हम इदारों के अंदर एहतसाब के निज़ाम को मजबूत नहीं कर सकेंगे, हम अपने कौमी इदारों को इसी तरह नुकसान पहुँचाते रहेंगे। फ़िलहाल के लिए इतना ही। ज़ैन अली को इजाज़त दें। ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।